بسم اللہ الرحمن الرحیم. ریٹائرڈ جنرل پرویز مشرف کیس جب تفصیلی جائزہ اس کا لیا گیا, تفصیل اس کی بیان کی گئی, تو اس میں ماہرین قانون کو بھی بہت سارے نکات کے اوپر اعتراض ہے. اور پاکستان کی عدلیہ اگرچہ ایک مقدس اور محترم ادارہ ہے, مگر مسلسل کئی ایسے فیصلے سامنے آئے جو پاکستان اور پاکستانیوں کے مفاد میں کم اور شاید ملک دشمن اور ملک کو نقصان پہنچانے والوں کے مفاد میں زیادہ نظر آتے ہیں. خود ماہرین قانون اور قانون دان حضرات کے نزدیک وہ ناقابل قبول قرار پائیں. بہرحال کسی کی لاش کو گھسیٹنا, مصلح کرنا, بے حرمتی کرنا یا اس طرح کے کسی کام کے بارے میں کوئی فیصلہ دینا اور اس پہ عمل درآمد کے لیے حکم صادر کرنا, یہ اسلامی تعلیمات کے خلاف ہے. پاک فوج نے پاکستانیوں کا وقار, پاکستان کا وقار, سرحدوں کی حفاظت اور ایک ملک کے لیے جو حفاظتی اداروں کو کردار ادا کرنا چاہیے اس میں بہتر کردار ادا کیا ہے. اگرچہ ماضی میں پاک فوج کے بعض جرنیلوں کا مارشل اللہ نافذ کرنا, آئین کو معطل کرنا, یہ جمہوریت اور عوامی حقوق کے خلاف تھا, لیکن ہمیشہ ایمرجنسی نافذ کرنا اور ہمیشہ اس انداز کو اپنانا ملک سے بے وفائی اور غداری نہیں شمار کیا جا سکتا, بلکہ شاید بعض اوقات ملک کا مفاد اسی میں شمار کیا جائے گا کہ ایسا ہی کرنا درست تھا. بہرحال ریٹائرڈ جنرل, آرمی چیف, صدر مملکت پاکستان پرویز مشرف کے بارے میں جو فیصلہ آیا ہے, اس فیصلے میں بعض نکات اسلامی تعلیمات کے خلاف ہیں اور مملکت پاکستان میں قرآن و حدیث کی خلاف ورزی ناقابل قبول ہے.